صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا۔ تو پکارے گا تو آئے سہنے حرم آئیں گے، اب ابابیلوں کے انداز میں ہم آئیں گے۔ ایران نے اسرائیل پر ڈرون سے حملہ کیا ہے۔ دیر رات ایران کی ور سے لانچ کیے گئے کئی ڈرون کو اسرائیلی رادار نے ڈیٹیکٹ کیا۔ کہ اگر کچھ ہمت جرات کا مظاہرہ کیا ہے تو صرف اہل تشیع نے کیا ہے۔ وما النصر الا من عند الله العزيز الحكيم وانه لجهاد نصر او استشهاد والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته۔